محمد وآل محمد صلى الله. الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي دلع لسان الصباح بنطق تبلجه وسرع قطع الليل المظلم بغياه بتلجلجه وشعشع ضياء الشمس بنور تأججه الذي دل على ذاته بذاته وجل عن ملائمة كيفياته وتنزه عن مشابهة مصوراته جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود النبي الأمي المكي المدني العربي الفتحي الأبتهي التهامي العبد المؤيد الرسول المصدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد بالقاف وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس والطهر حراهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم الذين يبلغون رسالات الله يخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. رمضان کی صبح ہے مولا کے ماتمدار دل ہر آن ہر لحظہ زندگی کی ہر موڑ پر یہی چاہتا رہا ہے کہ جب کبھی علی یاد آئیں جب کبھی علی کا خیال آئے جب کبھی علی کا ذکر چھڑ جائے جب کبھی علی کے متعلق گفتگو ہو تو کوئی ایسی فکر وہم ہو کوئی ایسی تخیل
دستیاب ہو کہ جس میں ایک انوکھا پن ہو جس میں ایک جدت ہو جس میں حکمت پسند کرنے والی فکر کے لیے ایک غذائے تعقل ہو ایک غذائے روح ہو ہر وقت یہی دل کی تمنا رہتی ہے کہ اب جب علی کا ذکر چھڑے تو کوئی گفتگو نہیں ہو یعنی اس لیے نہیں کہ ہم اس گفتگو کی جدت کو اپنے عقل کی تخلیق سمجھتے ہیں اس لیے نہیں بلکہ اس لیے کہ جس کا ذکر ہے وہ اتنا لامحدود محدود ہے کہ کسی حد بیان میں کسی حد ذکر میں کسی حد افہام و تفہیم میں کبھی آتا ہی نہیں اس لیے جہاں حدیں نہ ہوں وہاں کیوں کوشش نہ کی جائے کہ انسان فکر میں تازگی پیدا کرے یہ ہمارا ممدو ہے کسی اور کا ممدو یعنی اس میں کوئی تعلی نہیں اس میں کوئی خود ستائی نہیں کوئی اپنا نمو نہیں ہمارا ممدو وہی ہے جو نبی کا ممدو ہے نبی کا ممدو وہی ہے جو خدا کا ممدو ہے تو اس اعتبار سے وہاں ایک ذات گرامی ہے جو حدوں میں نہیں آتی جس پر نہ فکر محیط ہے نہ جہاں کوئی تعقل یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ ہم نے احاطہ کیا ہے تو جب وہ ہر فکر سے بلند ہے تو ہر دور میں ہر زمانے میں ہر صدی میں آج اور آج کے بعد صدیوں تک اس کا امکان کہ جب کبھی ذکر چھڑ جائے اس ذات گرامی کا تو ہر بولنے والے کے لیے ہر سوچنے والے کے لیے ہر لکھنے والے کے لیے ہر کہنے والے کے لیے اس کا امکان ہے کہ کوئی نئی بات ایسی کہہ دے جو اس وقت تک کے لیے پھر اتنی تازگی رکھنے والی ہو جب تک کہ کوئی دوسری اور نئی بات نہ آئے اس منزل پر یعنی یہ صرف لفظوں کی حد تک جملوں کی حد تک یا اظہار مدعا کے کسی طریقے کی حد تک یہ گفتگو محدود نہیں ہے بلکہ یہ واردات قلبی ہیں یہ مشاہدات ذاتی ہیں بصیرت رکھنے والی آنکھ اور حکمت رکھنے والا دل ہمیشہ اس ممدو کو اس مقام پر پاتا ہے کہ جہاں تعریف جتنی بھی کی جائے جتنی بھی توصیف کی جائے اس اولو تک نہیں پہنچ سکتی اسی لیے میں کچھ دنوں پہلے اپنی تفسیر کی تقریروں میں ابن ابی الحدیث کا یہ شعر پڑھ رہا تھا وفاض علی بالعلا فوزها به فكل الى كل مضاف ومنصوب علی بلندیوں پہ گئے تو وہ علی کی فضیلت نہیں ہے فوزها به وہ بلندیوں کی فضیلت ہے کہ علی تک پہنچ گئے فوزها
به فكل الى كل مضاف ومنصوب اس لیے کہ کل کل کی طرف نسبت پاتا ہے کل کل کی طرف مضاف ہوتا ہے تو وہ علو ہے اس میں بلندی ہے وہ علو مراتب کا دارہ ہے کہ جہاں عقل انسانی قاصر ہے احساس احاطے سے اس مختصر سی تمہید کے بعد یقیناً آپ نے صدہا مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھا ہوگا تو یہ وہ مشہور آئے واقعی ہدایہ ہے جو اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم سے شروع ہوتی ہے اور یہ آئے واقعی ہدایہ علی عظیم پر ختم ہو تو اگر آپ سب کو یاد ہے تو اس کو پڑھنے کی ضرورت نہیں مگر ہمارے عرفاء علماء جب اس آئے کرسی کی تفسیر شروع کی تو ان کی حیرانی کی کوئی انتہا نہیں رہی کہ اس ایک آیت میں جملہ باطل افکار اور باطل مذاہب کی تردید کر دی گئی ہے اس ایک آیت اور اس طرح سے بحث چھڑی کہ جب آپ نے کہا اللہ تو دہریت کی رد ہے کہ دہریہ مانتا نہیں ہے کہ کوئی ہے خالق اور آپ نے اعلان کیا ہو کہ میرا کوئی معبود ہے اللہ آپ نے کہا لا الہ الا ہو سنویت کی رد ہے کہ جو وہ اہرمن و یزدہ کو مانتے ہیں ایک خالق خیر ہے ایک خالق شر ہے آپ نے کہا نہیں ہے کوئی مگر تنہا اللہ دہریت کی رد ہے لا الہ الا ہو سنویت کی رد ہے الحی وسنیت اور سنم پرستی کی رد ہے کہ وہ ہے زندہ ہے تم کیا بتوں کو تراش رہے ہو جو نہ تھے آج بنے کل پھر مٹ جائیں گے الحی القیوم طبیعیین کی رد ہے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا خود بخود پیدا ہو گئی قیوم ایک قیام دینے والا چاہیے ایک قائم کرنے والا چاہیے جس سے دنیا قائم ہو ایک ایسا قیوم چاہیے طبیعیین کی رد ہے اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم اس کو نیند نہیں ہے اونگ نہیں ہے نصارہ کی رد ہے عزیر اور عیسیٰ کو خدا ماننے والوں کی رد ہے جو انسانوں کو خدا مان رہے تھے جو کبھی سوتے تھے کبھی جاگتے تھے لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات و ما فی الارض اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمینوں میں ہے یہ رد ہے مفوضہ کی جن کا عقیدہ یہ ہے کہ خدا نے کائنات کو بنا کے انسانوں کے حوالے کر دیا آیت کہتی ہے نہیں جو کچھ بھی ہے آسمانوں میں زمینوں میں سب اسی کے اقتدار میں ہے سب اسی کے پاس ہے لہ ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ کون ہے جو بغیر اس کے اذن کے اس کے پاس شفاعت کرے یہ ان لوگوں کی رد ہے جو انکار شفاعت کرتے ہیں من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وہ جان رہا ہے کہ ان کے ہاتھوں میں کیا ہے انہوں نے کیا کیا ہے اور ما خلفہم جو ان کے پیچھے ہے جو چھوڑ کے آ رہے ہیں جو وہ کر رہے ہیں یہ رد ہے ان کی جو اپنے آپ کو جبریہ کہتے ہیں کہ وہ خود اپنے حکم سے عمل کرواتا ہے تو پھر جب عمل کروا رہا ہے تو ان کے
کے کیے کو محفوظ کیوں کرتا ہے کہ کیا چھوڑا کیا لے کے آئے جب تو جان رہا ہے کہ تو ہی نے یہ کام کروایا ہے تو پھر اس کے محفوظ کرنے کی کیا ضرورت ہے جبریین کی حد ہے یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ منجمین کی رد ہے کاہنین کی رد ہے کہ اس کے علم کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا کوئی منجم نہیں بتا سکتا کہ یہ کام اس وقت ہوگا کوئی کاہن یہ بتا نہیں سکتا کہ یہ معاملہ اس وقت پیش آئے گا اس کے علم کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا لا یحیطون بشیء من علمہ اور اس کے بعد وسیع کرسیہ السماوات والارض اس کی کرسی آسمانوں اور زمینوں پر محیط ہے یہ فلاسفہ کا رد ہے کہ جہاں فکر و تخیل کی حدیں پہنچ کر ایک مرتبہ تھک گئیں کہ عرش کیا ہے کرسی کیا ہے اور عرش و کرسی پر محیط کون ہے فلاسفہ کی رد ولا یعودہ حفظہما زمین و آسمان کی حفاظت سے وہ تھکتا نہیں ہے یہ یہودیت کی رد ہے جو یہ کہتے ہیں کہ خدا چھ دن کام کرتا ہے ساتویں دن سو جاتا ہے ساتویں دن آرام کرتا ہے لا یعودہ حفظہما اس کو کسی کی حفاظت میں تھکن نہیں ہے وہو العلی العظیم سارے علماء نے لکھا کہ پوری آئے کرسی کا خلاصہ اس لفظ میں ہے اور علی عظیم سارے باطل مذاہب کے لیے رد ہے وہو العلی العظیم مشرکین کی رد ہے کفار کی رد ہے بے ایمانوں کی رد ہے منافقوں کے لیے رد ہے غلط افکار رکھنے والوں کے لیے رد ہے علی عظیم خدا کا نام ہے اور میرا مولا اسی علی عظیم کا مظہر وہو العلی العظیم تو مقام مظہریت اس کو عطا ہوا اور یہ علو اس کو ملا کہ جہاں وہ کفر کی رد پر جہاں وہ ہر باطل کی رد پر ایک آہنین دیوار بنے ہوئے ہو اور آپ کو اگر دلیل کی ضرورت ہے تو وہی جنگ خندق یعنی علی عظیم کی ایک توجیہ کر دی کہ ایمان کل کفر کل کے مقابل میں جا رہا یہ زبان معصوم ہے برز الایمان کلہ الی الکفر کلہ ایمان کل کفر کل کی طرف جا رہا ہے اور اس طرح سے یہ وضاحت کر دی گئی کہ وہ بلندی ایک صلوات تو ایمان کل قرار دیا ہے اس کو معصوم نے یہ بلندی یہ عظمت یہ افتخار یہ منصب بلند کائنات میں ایک ہی انسان کو ملا اور پھر وہ انسان کہ جس کے لیے جس طرف نظر ڈالو دشمنی ہی دشمن کوئی آمادہ ہی نہیں ہے اعتراض سے ہٹنے کے لیے کسی نہ کسی بات پہ اعتراض کسی نہ کسی امر پہ اعتراض کسی نہ کسی چیز کو محل اعتراض بنایا جاتا ہے دشمنیاں اتنی زیادہ کہ آپ کے دل و دماغ میں نہیں آ سکتی اور دشمنیوں کا جواب اس کی محبت دے رہی ہے محبت دے رہی ہے ہر دور میں اب
روک کے جاؤ اس ذکر کو اب اعتراض کرتے جاؤ اس ذکر پر مگر اس کی محبت جو دل میں اتر چکی فقط دل میں نہیں اترتی ہے نسلوں تک اتر ایک نسل سے دوسری نسل تک جا رہی ہے پھر وہ امانت بن کر ایک اور نسل کے حوالے ہو رہی ہے یہ 1391 ہجری کا رمضان ہے اور معلوم نہیں کتنی صدیاں گزر جائیں گی مگر ابراہیم کی دعا قبول ہے وجعل افئدتا من الناس تهوی الیہم پروردگار انسانوں کے دلوں کو ان کی طرف راغب کر دل راغب ہو گئے دل متوجہ ہو گئے اب جہاں دل میں گھر بنے اگر اس کا گھر جلایا بھی جائے تو جو بنا ہوا گھر جلا وہ تو ایک ہی وقت جلا مگر جو دلوں میں گھر بنتے جا رہے ہیں اس کو کب تک جلاؤ گے یہاں نشیمن جلا کر ہر صیاد خود مضطرب ہے جو دل میں گھر بن رہا ہے وہ جل نہیں سکتا اور اتنا پختہ گھر ہے اور اس اکیلے کے لیے یہ گھر ہے اس میں اس کے غیر کی گنجائش نہیں نہیں ہے ہاں اس کا اپنا کوئی ہو تو اس کے لیے تو گنجائش ہے اس کے غیر کے لیے اس دل میں گنجائش نہیں ہے تو اس گنجائش کے نہ ہونے کو اور اس گنجائش کے ہونے کو تولا تبرا کہا گیا دل غیر کو اجازت ہی نہیں دیتا کہ اس گھر میں آئے کتنی مرتبہ چاہے نام لے لیجئے زبان تک رہے گا نام اور پھر ایک بات یہ میرے واردات نہیں یہ آپ کے واردات نہیں ارے کچھ ان کے چاہنے والے بھی زبان سے نام لے کر نام کو دل تک نہیں پہنچا سکتے بات چونکہ ضد کی آ پڑی ہے کہ اتنی صدیاں گزر گئیں نباہ کے جاؤ اس لیے نام تو لے رہے ہیں مگر انہی سے پوچھو کہ یہ نام لے سکتے ہو گرتے ہوئے یہ افضل سب کچھ صحیح
ہم کہاں جائیں گفتگو کرتے ہوئے ہم نے تو اپنے دل کی حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی کہ یہ دل غیر علی کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے اس لیے نہیں کہ ہم شیعہ ہیں نہیں اگر محبت آپ کے بھی دل میں ہو تو آپ کو اس مکتب فقہ میں آنے کی ضرورت نہیں محبت خود آپ کو چونکا دے گی جھنجھوڑ دے گی ظاہر ہے کہ ان سے محبت نہ ہو مسلمانوں کو تو اور کس سے ہو دیکھیے عجیب منزل ہے اس ذات گرامی پر لا کے خلافت کو ختم کیا کا خلافت راشدہ یہاں ختم ہوئی تو پھر طے کر لیجئے نا کہ اس کے بعد تو راشدہ نہیں ہے اب پہنوں کی گفتگو گزرنے والوں کی گفتگو تو وہ صوفیاء کرام سے پوچھئے سلسلہ چشتیہ نے کیا کیا سلسلہ نقشبندیہ نے کیا کیا سلسلہ قادریہ نے کیا کیا نعمت اللہ شاہیوں نے کیا کیا اور دوسرے تمام طبقات اور سلسلہ تصوف نے کیا کیا انہوں نے سارے اپنے سلسلوں کو پہنچایا علی تک یہ جانتے ہوئے کہ خلافت الراشدہ کی آخری منزل پہ ہے اس سے پہلے بھی تین منزلیں تھیں مگر ایک مرتبہ جب ان سے پوچھا کہ علی نے اس خرقہ خلافت کو کس سے پہنا تو انہوں نے کہا رسول سے صوفیاء اکرام عزا نہیں دیتے آپ کی طرح مگر اپنے شجروں میں بلا فاصل مالتے باہر علی عظیم کا مظہر ہے ہر منزل پر علو ہے ہر منزل پر بزرگی ہے اگر نور کے اعتبار سے دیکھیں تو اس کی بزرگی مسلم کوئی اس کے نور کو قیامت تک جدا نہیں کر سکتا رسول سے بلا فاصل اور اگر ولادت کے اعتبار سے دیکھیں تو وہ علو وہ بلندی کیا آغاز خدا کا گھر اور کوئی انجام کو دیکھے تو انجام خدا کا گھر علو کو دیکھے تو کبھی پیغمبر کے سینے پر یزمونی اللہ صدرے ہی وہ یکنفونی اللہ فراشے ہی وہ کان یمزغ الشی ثم یلقمونی مجھے اپنے سینے پر سلاتے تھے میرے لیے اپنے بستر پہ جگہ کرتے تھے اور پہلے اپنے دندان اقدس سے کسی چیز کو توڑتے اور پھر مجھے کھلاتے کن تو اتبعہو اتبع الفصیل اثر امی اور میں ان کے پیچھے پیچھے اس طرح چلتا تھا جیسے بکری کا چھوٹا بچہ ماں کے پیچھے چلتا نور میں فصل نہیں سارا بچپن گزرا فصل نہیں پیروی کی منزل میں فصل نہیں نبی آگے میں پیچھے تم تو اتبعہو اتباع الفصیل سر امی اس طرح سے چلا
اور اس کے بعد کانا یجاور فی کل سنت فی الحرا اور ہر سال جا کے حرا کے غار میں کچھ دن اور رہ جاتے وہ انا ما ہوں اور میں ساتھ رہتا فصل نہیں کانا یجاور فی کل سنت بہرا وہ انا ما ہوں یہاں تک کہ وہی آئی وہی اس پر آئی اور ارا نور الوحی میں نے وہی کے نور کو دیکھا وہی اس پر آئی ارا نور الوحی وہ اشم مریح النبوہ میں نے نبوت کی خوشبو کو سونگا نبوت اس پر آئی خوشبو میں نے سونگی فصل نہیں بچپن سے یہ چالیسواں سال ہو گیا پیغمبر کو فصل نہیں ارا نور الوحی واشم ریح النبوہ ولقد سمعت رنت الشیطان اور میں نے شیطان کی فریاد سن وقلت له یا رسول اللہ ما هذه الرنہ اور میں نے کہا اللہ کے رسول یہ فریاد کیا ہے یا علی یا شیطان مایوس ہو چکا اس نے جو کوششیں شروع کی تھی اب وہ یہ سمجھ گیا کہ اب اس کی کامیابی ناممکن اور تم یہ مجھ سے پوچھ رہے ہو تم مجھ سے پوچھ رہے ہو انکا تسماؤ ما اسماؤ وانکا ترا ما ارا تم وہی سن رہے ہو جو میں سن رہا ہوں تم وہی دیکھ رہے ہو جو میں دیکھ رہا ہوں انکا تسمعو ما اسمعو کوئی خطبہ قاصیہ سے پڑھ رہا ہوں وانکا ترا ما ارا تم وہی دیکھ رہے ہو جو میں دیکھ رہا ہوں فصل نہیں درمیان میں صرف نبوت کہ جو ختم نبوت بن کے آگے بڑھے تو ولایت فصل نہیں اب ساتھ ساتھ بستر ہو سونے کے لیے تو بچپن میں بھی رسول کے بستر پہ سوئے اور نبی کی محافظت میں بھی رسول کے بستر پہ سوئے اور پھر فصل نہیں بدر میں فصل نہیں احد میں فصل نہیں قندق صرف ایک مقام پر نمونے کے طور پر بتلایا کہ اچھا علی کچھ رک جاؤ علی ان کے ولولے تو نکل جائے کہ کبھی یہ نہ کہے ہم کو نہیں بھیجا تھا ورنہ نبی نہیں جانتا کہ علی آشوب چشم میں مبتلا ہے نبی نہیں جانتا کہ علی مدینہ میں چھوٹ گئے ہیں مگر نہیں بتلانا تھا کہ ایک مرتبہ حوصلہ نکال لو پھر نہ کہنا ایسا وقت آیا کہ یہودیوں کا لشکر اور قوی ہو گیا اور ان کی امیدیں بند گئیں کہ اب نبی شکست کھا گئے اور نبی مسکرا رہے تھے کہ قیامت تک کے لیے بتلا رہا ہوں کہ اگر فاصلہ ڈالو گے تو ہمیشہ ہارو گے
خیبر ایک اشاریت ہے، خیبر ایک رمزیت ہے کہ فصل آئے دیکھو وہی ہوگا جو خیبر میں ہوا نائے. اور اسی لیے آپ کے حکیم شاعر کو یہ کہنا پڑا ہزار خیبروں صدگون اجدر سینجا، خیبر بھی ہے اجدر بھی ہے، یعنی بچپن سے لے کے جوانی کا گھیر لیا. اجدر جھولے میں، خیبر جوانی میں، ہزار خیبروں صدگون اجدر سینجا، نہر کے نانے جوی خورد حیدری دانا. ہر جو کی روٹی کھانے والا، پھٹے ہوئے کپڑے پہن کے نکلنے والا، مسکین بن کر قوم کے سامنے آنے والا حیدر نہیں ہے. ہزار خیبر صدگون اجدر سینجا، نہر کے نانے جوی خورد حیدر ہی دانت. ظاہر ہے اقبال کی ذمہ داری ہے. اور پھر اس کے بعد یہ بھی کہ آج پھر دنیا یہودیت سے الٹ چکی، آج یہودیت پھر مقابل پر. غیر ہا خیبر شدہ بے حیدری، اقبال حیدر نہیں ہے، اس لیے ہر دائر خیبر بنا ہوا ہے. کہاں ہے حیدر؟ بڑھ کے خیبر سے ہے یہ مارکہ دین و وطن. اس زمانے میں کوئی حیدر کرار بھی ہے؟ تو آپ نے دیکھا ایک موقع پر اجازت دے دی کہ اب چپ رہو، ہم پکار لیں گے، ہم بلا لیں گے. اور پھر یہ بھی کہ رات کو طلب نہیں کیا، رات کو تو فقط اعلان کر کے مطمئن ہو گئے کہ کل علم مارک کو دوں گا. اور صبح کو پوچھا کہاں ہے، کہا آ تو گئے مدینے سے مگر آنکھوں میں تکلیف. نبی جان رہے تھے کہ اس کے اپنے درد، اس کی اپنی تکلیف ہے. امتحان ملت کے موقع پر خود علی کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتی. ظاہر ہے کہ علماء نے کہا، محدثین نے کہا کہ لعاب دہن لگایا، لعاب دہن لگایا. اور سبوں نے کہا، اپنے پرائے یگانے بیگانے سبوں نے کہا، ارے وہ لعاب دہن کیا ہو، مبارک لعاب تھا کہ جس دہن اقدس سے وحی کی تلاوت ہوتی. وہ لعاب تھا، مجھے اس میں کوئی حجاب نہیں، اس لیے کہ اگر اس کا ذرا سا بھی حصہ کسی اور کو میسر ہوتا تو نسلوں تک فقر مباحت کرتا. آپ نے دیکھا منہ اقدس کو ریش اقدس کے سنبھال کے رکھتے ہیں. اگر کہیں اور آنکھوں میں لعاب دہن لگایا جاتا تو معلوم نہیں آج فضائل کی کتابوں میں کیا انبار ہو جاتا، کہ کس محبت سے یہ عمل ہوا اور کس محبت سے آنکھوں کے تکلیف کو ختم کیا گیا. بہرحال علی، اور اسی خیبر کے قصیدے میں ابن ابی الحدید کا یہ شعر ہے، وہ فوز علی بالعلا فوزها به فكل الى كل ملاف الا
منصوب کہ یہی وہ مقام ہے کہ جہاں علی زیادہ پا نہیں گئے جنگ کے میدان گھوڑے پر گئے اور اسی مقام پہ جب الحدید نے کہا تھا الجواد علو ظہر الجواد واخشب جواد جواد پہ سوار اور ابھی میں جواد گھوڑے کو کہتا ہوں اور اس طرح سے قصیدہ خیبر کو ختم کیا میں نے کئی مرتبہ اس قصیدے کے اشعار کو آپ کے سامنے پڑھنے کی کوشش کی آخری منزل کہ ایک مرتبہ گھبرا کے گا یا قال الباب الذی اے اس دروازے کے اکھاڑنے والے انہزے ہی کہ جس کو حرکت دینے کے لیے اجازت نہ ہو اکفو اربعون و اربعون چوالیس آدمی جس کو حرکت نہ دے سکتے تھے تو انہیں ایک مرتبہ اکھاڑ کے پھینک یہ بلندی اور میں بلندی ہی کی گفتگو کر رہا ہوں اس بلندی کو دیکھ کر کہ ہاتھوں پہ خیبر ہے کسی نے رسول کو مبارک بات دی کہ دروازہ ہاتھوں پہ آ گیا تو کیسی پہنچی تیری نگاہیں ہاتھوں تک پاؤں کو دیکھ مولا آج دل نے آپ کو پکارا مولا دل یہ چاہتا تھا کہ آپ کی مبارک زندگی کا ایک خلاصہ پیش کیا جائے اس لیے کہ مولا کل تمام دن جو گزرا آپ اپنی گزشتہ زندگی پر سوچ رہے تھے کہ میں اس طرح سے بچپن میں نبی کے ساتھ تھا میں اس طرح جوانی میں رسول کے ساتھ تھا میں ہر لڑائی میں رسول کے ساتھ تھا میں نے اسلام کی خدمت کی میں نے لشکروں کے منہ پھیر دیے انا وضعت فی الصغر بقلعك للعرب وكسرت النواج من قرون ربيعة ومنار وانا من رسول الله كالزو من الزو من الرسول سے تعلق یہ تھا جیسے کرن کو کرن سے شعاع کو شعاع سے تعلق ہوتا ہے کہ شمع کی لو کو اگر کوئی چاقو سے کاٹنے کی کوشش کرے تو کٹے گی اوپر جا کے پھر بھی میں ایک زو رسول ایک زو ایک نور کے حصے اور اسی عالم میں رسول نے یہ طے کیا کہ ہر فضیلت منفرد ہو کے رہ جائے ہر فضیلت میں اکتا ہو کے رہ جائے یعنی اس طرح سے فضیلتیں ملی کہ کوئی شریک ہی نہ ہو سکا بیٹی دی داماد بنایا مباہلے میں لے گئے سفیر کی چادر میں چھپایا قربا میں نام لیا صدقے کو حرام قرار دیا ہر فضیلت جو بیان کی وہ اتنی انوکھی اتنی اچھوتی اور اتنی جدت کے ساتھ تسخیر کرنے والی کہ کوئی اس کی نظیر نہ لا سکا نماز میں انگوٹی دی آیت آئی دنیا نے کہا ہم بھی تقلید کریں رسول نے کہا کوئی مضائقہ نہیں دیتے جاؤ بچوں نے روٹی اٹھا کے دی آیت آئی
زندگی کے کمال پہ پہنچے قصیدے کے قصیدے آئے الطائبون العابدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون على حدود الله وبشر المؤمنين قصیدہ کے قصیدے آئے گیارہ گیارہ نام آیت میں وقت واحد اور اس منزل پہ پہنچ گئے آپ جہاں آپ پہنچ گئے وہاں پھر میں آپ کی توجہ کو منعطف کرنا چاہتا ہوں کہ آؤ آج پھر کوشش کریں کہ کوئی ایک ایسی نئی فکر ہو کہ جہاں دل پکار کہ چونکہ وہ لامحدود ہے اس لیے دلوں نے سیر کی دماغوں نے فکر کی تعقل نے کام لیا اور ایک ایسی بات دلوں تک پہنچ گئی کہ جو یاد رکھیں کے قابل وہ یہ کہ علی ایک ایسی زندگی چاہتے تھے جہاں کلمہ اطلاق پا جائے جہاں لا الہ الا اللہ اپلائی ہو جائے منطبق ہو جائے نہیں ہے کوئی مگر وہ اس کا بندہ بھی ایسا بنے بندہ بھی ایسا بنے کہ اس کے بندوں میں نہیں ہے کوئی مگر وہ لا الہ الا اللہ منطبق ہو جا علی چاہتے تھے کہ لا الہ الا اللہ اطلاق پا جائے منطبق لا الہ الا اللہ کلمہ اخلاص ہے کلمہ تن جعل الاخلاص تاویلہ یہ سیدہ کا خطبہ ہے کہ لا الہ الا اللہ وہ کلمہ ہے جس کی تاویل اخلاص میں ہے امیر المومنین کمال توحید ہی الاخلاص والا توحید کا کمال یہ ہے کہ اخلاص اس کی ذات گرامی سے پیدا ہو بہت غور سے سنو علی چاہتے تھے کہ وہ لا الہ الا اللہ منطبق ہو جائے اس لیے علی چاہتے تھے کہ اخلاص کامل بن جائے اخلاص کامل بن جائے اس لیے علی کی پوری کوشش یہ تھی کہ علی کی پوری زندگی سورہ اخلاص کی تفسیر ہو ثبوت قل هو الله احد تو چاہتے تھے کہ اخلاص ہی اخلاص اور اخلاص بدون بندگی نہیں گفتگو ختم بشرط کہ آپ یاد رکھیں علی کے بچپن سے لے کے علی کی شہادت اگر علی مرحب کے مقابل میں ہے اگر علی عمر ابن عبدوب کے مقابل میں ہے اگر علی رکوع میں زکات دے رہے ہیں اگر علی مسکین و یتیم کو کھلا رہے ہیں اور اگر علی تازیانہ لیے ہوئے کوفے کی گلیوں میں تہجید کر رہے ہیں تو ہر آن بندگی ہر لحظہ بندگی یہ ہے علی کی زندگی آپ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم نصیری ہیں آپ نے آغاز تقریر میں یہ سمجھا ہوگا کہ ہم غالی ہیں نہیں علی کے آغاز سے لے کے انجام تک ہر نفس بندگی علی نے یہ کیا کہ اپنی زندگی کو اللہ کی بندگی میں یہ اڈھال دیا کہ سجدہ کرے تو بندگی تلوار چلائے تو بندگی سجدہ کرے تو بندگی ان کے سجدوں میں بندگی ان کے رکوع میں بندگی ان کے قیام و قعود میں بندگی آیتیں گواہ ہیں کہ یہ ہے
سجدہ کرنے والے اور تلوار چلائے تو بندگی زبان رسول سے کہ عبادت سقلائن سے بہتر ہے. تو آپ اب اس امر پہ ہمیشہ غور کریں کہ علی کا ہر نفس اطاعت الہی میں ہے، اللہ کی بندگی میں، اور اسی بندگی نے علی کو سرفرازی دی، اسی عبادت میں علی کو سرفرازی. اگر میں سمیتا مار کی دکان پر بیٹھے ہوئے علی کھجور تول رہے تو بندگی ہے. اگر پانچ درہم لے کر تین درہم میں ایک کرتا اور دو درہم میں ایک کرتا خرید کے تین درہم کا کرتا عمبر کو اور دو درہم کا کرتا خود پہن رہے ہیں تو بندگی ہے. علی وہ بندے ہیں جو بندہ نواز بن گئے. علی وہ بندے ہیں جو بندہ پرور بن گئے. اور اسی منزل وہ بندہ پروری ان کی اتنی بڑھ گئی کہ اس بندگی نے علی کو لا فانی کر دیا. یا اس لیے کہ بندگی کے کمال پر وجہ رب ہو گئے. جا وجہ رب ہوئے کل من علیہا فان وہ یب کا وجہ رب تک ذل جلال. حیرت کے معنی معلوم ہے آپ کو، چہرہ نہیں جس سے خدا پہچانا جائے، وجہ چہرہ آپ کی اصطلاح میں لغت عرب اور تفسیر قرآن میں جس سے خدا پہچانا جائے. خدا کو پہچانوایا بنا اور اللہ وہ بنا او بید اللہ، ہماری طرف سے خدا پہچانا گیا، ہماری طرف سے خدا کی عبادت. لولانا ما عبد اللہ ما عرف اللہ، اگر ہم نہ ہوتے نہ خدا کی عبادت کی جاتی نہ خدا پہچان. اس مقام بندگی پر علی فائز اگر چاہا یہ کہ جمال ہو تو بندگی، اگر چاہا کہ صفین میں لڑے تو بندگی، اگر لیلۃ الحریر میں ہزار آدمیوں کا قتل کر دیا ایک رات میں تو بندگی، اور اگر یہ دیکھ کر کہ اب علی تلوار کو روکنے کا وقت آ گیا تو اشارے رب کو پا کر صفین کی جنگ سے کوفے کی مسجد تک آ. کچھ آپ سمجھ رہے ہیں یہ اشارہ ہائے ربانی ہے. آپ نے کل کے انگریزی اخبارات دیکھے ہوں اور اس میں مولانا اسد القادری نے واضح طور پہ لکھا کہ علی کو اگر ذرا سی مہلت ملتی آج اسلام کا نقشہ کچھ اور ہوتا. کل کے انگریزی اخبارات کے آرٹیکل کہ اگر موقع ملتا اور علی اگر صفین سے واپس نہ جاتے ذرا سی مہلت ملتی تو آج اسلام کچھ اور ہوتا. تو صرف اتنا پوچھوں کہ آج اسلام کیا ہے؟ میں مولانا اسد القادری کے اس مضمون سے متاثر ہوں کہ انہوں نے اپنا حق ادا کیا. ظاہر ہے کہ نقطہ نگاہ کا اختلاف ہوگا مگر جس انداز میں انہوں نے لکھا وہ یہی تھا کہ وہاں کچھ اور حالت بدل جاتی اگر علی کو موقع ملتا. مگر اللہ کے بندے جب عبادت کی منزل پر آتے تو جیسے علی کو روکا جاتا ہے ویسے حسین کو روکا جاتا ہے جنگ سے کہ حسین بس کرو. انیس کا وہ بند یاد ہے آپ کو، آئی ندا غیب کہ بس اے حسین بس. تو
میمنے پہ حملہ کیا تھا حسین نے کبھی مرسرے پہ حملہ کیا تھا کبھی قلب پہ حملہ کیا تھا اور اللہ کے شیر کی طرح سے حملے ہو رہے تھے اور بار بار کہہ رہے تھے عباس اب دیکھو حسین کی لاش علی اکبر یاد آئے تو صرف اتنا کہو تم نے ندے کی جنگ بدر رہے بدر کی جا مگر ایسے میں انیس کہتے ہیں آئی ندا آئے کہ بس آئے حسین بس اسی طرح سے ندا غیب صرف سے ان کے میدان میں پہنچی علی بس کرو علی وعدے کی گھڑی آ گئی علی لقائے پروردگار کا وقت آیا مامون رشید نے پوچھا کہ فرزند رسول کیا آپ کیا جب جانتے تھے کہ عبد الرحمان ابن ملجم مسجد میں ہے کہاں فرزند رسول کیا آپ کا جب کوئی یقین تھا کہ وہ قتل کیے جائیں گے کہاں تو پھر کیوں گئے نص سے صریح ہے قرآنی کی موجودگی میں کہ لا تلقوا بأيديكم الى التهلكة ارشاد فرمایا نص اپنے مقام پر درست مگر علی کے لیے احکام کچھ اور ہے اور احکام یہ تھے کہ ذات واجب نے علی کے سامنے دو چیزیں رکھی یا حیات جاویدانی دنیاوی یا لقاء پروردگار میرے جد نے لقاء پروردگار کو پسند کیا حیات جاویدانی کو ٹھکرا دیا کمر پان کے گھر سے نکلے اور یہ کہتے ہوئے نکلے کہ کلثوم ان پرندوں کو کل چھوڑ دے مسلسل تین دن سے میرے مولا کے ذکر میں مشغول ہوں لیکن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مصائب کی حد تک مجھے تشفی نہیں ہوئی پرندوں نے بتوں نے برغادیوں نے دامن کو تھام تھام کے چیخنا شروع یعنی زبان بے زبانی میں کہتے تھے نہ جاؤ مولا آپ نے فرمایا یہ سوایہ ہے یعنی یہ سیحا ہے یہ چیخ کی آواز اور اس کے بعد نوحا ہے سوایہ کے بعد نوایہ ہے دروازے کو بند کیا گلی میں آئے مسجد کے قریب پہ کسی کے آہستہ آہستہ پیچھے آنے کی آواز معلوم مڑ کے دیکھا کون ہے کہا حسن کہا کیا کام ہے کہا بابا آپ اکیلے جا رہے ہیں حسن مصطفیٰ میرے حق کی قسم واپس جاؤ واپس جاؤ بیٹے واپس جاؤ مسجد میں آؤ حضرت جی قاتل کو بیدار کیا مصلی پہ آئے علی کا سر زخمی ہوا محراب مسجد میں علی جھک گئے مٹی زخم پر ڈالی اور کہا منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم دورتا نخرا اسی سے قلق کیا ہے اسی میں لوٹائے جاؤ گے پھر اسی سے تم کو اٹھایا جائے گا اور اس کے بعد کہا فزتو برب الکعبہ
کعبے کے رب کی قسم میں فائز ہو گیا علی خدا کی قسم آپ فائز ہو گئے خدا کی قسم آپ فائز ہو گئے وہ ایک صبح مسجد کوفہ نہیں ہے علی قیامت تک جب رمضان کی 19 آئے گی اسی طرح سے یاد آتے رہیں گے مولا سواری گلیم میں چلی سہن مسجد میں سواری آئی سواری کو روٹا قبلہ روح ہو گئے زخمی پیشانی سہن مسجد پر رکھ دی کہ خدا بندہ قیامت کے دن انبیاء مرسلین اور ملائکہ مقررین کے روبرو تو گواہی دینا یہ ہے لا الہ الا اللہ کا اطلاق یہ عبادت کا کمال تو وہ ضرب کھائی وہ عبادت زخمی ہوئے عبادت گھر کو چلے عبادت سواری چلے اصحاب کو کہا چلے جاؤ میں زخمی ہو کے گھر جا رہا ہوں فاطمہ کی بیٹیاں باہر آ جائیں گی اصحاب کو رخصت کیا ہوا یہی کہ ابھی علی کلین سے اترے ہی تھے اور دونوں بیٹوں کے کانوں پر ہاتھ رکھا ہی تھا جب پردہ الٹ کے زینب روزہ داروں کی اس قلیل خدمت کو قبول کیجئے مولا انیس کا تمام دن گزرا کبھی اصحاب کو بلاتے تھے کبھی صاحبزادوں سے گفتگو کرتے تھے وصیتیں کی مشہور وصیتیں ہیں سب نہج البلاغہ میں اور بے اختیار کہا گھبرانا نہیں ما کنتو الا قار بن وردا وہ طالب وجدا بیٹا یہ نہیں سمجھنا کہ علی مر گئے نہیں علی کو خود موت کی تلاش تھی علی پیاسا تھا چشمے کے قریب آیا علی طلب میں تھا علی کو موت مل گئی گھبرانا نہیں مگر بیٹا چند باتیں اس کا خیال رکھ سب سے پہلے اسی کم وہ اسی کما ومن فلنہو کتابی اور جہاں جہاں میری وصیت جائے ان سب سے وصیت کرتا ہوں بے تقوی اللہ کہ تقوی ہاتھ سے جانے نہ پاؤں واللہ اللہ فی الصلاة فإنہا عمود دینے کو نماز کو نہ چھوڑنا یہ دین کا ستون ہے کسی اور نے وصیت کی ہے یہ واللہ اللہ فی القرآن لا یصدقکم بالعمل لا یصدقنکم بالعمل بہی غیرکم قرآن کو ہاتھ سے نہ چھوڑنا کہیں تمہارا غیر عمل میں تم سے آگے نہ بڑھ جائے قرآن پر واللہ اللہ فی الایتام یتیم بچوں کا خیال رکھنا فلا تغبوا افواہہم ایسا نہ ہو کہ ان کے منہ کھلے ہوئے ہوں اور تم ان کے سامنے غذا کھا رہے ہیں وہ اللہ اللہ فی بیت ربکم ہاں ہاں اللہ کے گھر کا خیال رکھتے ان ترے کا لم تناظر اگر جس دن یہ چھوٹ جائے گا تم پہچانے بھی نہ جاؤ تم کو مہلت بھی نہیں ملے گی کعبے کا خیال رکھو وہ اللہ اللہ فی المساکین فشارکوہم فی معیشتکم ہاں ہاں مسکینوں کا خیال کرو ان کو اپنی زندگی میں شامل کرو اپنی معیشت میں شامل کرو شریک کر لو فشارکوہم فی معیشتکم وہ شریک کرو اور ہاں یو بنی عبد المطلب عبد المطلب کا اولاد لا الفینکم تقوزون دماء المسلمین خوضا تقولون قتل امیر المومنین ایسا نہ ہو کہ میں تم کو کل اس حالت میں پاؤں
کہ تمہارے ہاتھوں میں تلواریں ہوں اور تم کوفے کی گلیوں میں دوڑتے ہوئے پائے جاؤ کہ ہم علی کے خون کا بدلہ لیں گے واللہ لا تقتل النبی الا قاتلی خدا کی قسم میرے بدلے سوا میرے قاتل کے کسی کو قتل نہ کرو دیکھا آپ نے یہ ہے علی وہ ایک دور جا چکا ہے جا ایک قتل پر جمل یہ علی کا عدل ہے سوا میرے قاتل کے کسی کو قتل نہ کیا جائے اچھا تم کو صبر کی تلقین کرتا ہوں جاؤ قیامت کا زہر تھا جو بجھایا گیا تھا آہائے اقدس پہ بھرم آ چکے بیٹیاں سہارا دے رہی بچے سنبھال رہے تھے کبھی جام شیر تھا کبھی پانی کے پیالے تھے اور علی ذکر الہی میں مصروف کل رات آئی تو محرقین نے لکھا یہ پہلی رات تھی میرے مولا نے بیٹھ کے نماز پڑھ علی نے بیٹھ کے نماز پڑھی یہ خصوصیت ہے آپ کے علماء کی کہ جہاں ان بزرگوں نے بیٹھ کے نماز پڑھی اس کو لکھ دیا گیا علی نے بیٹھ کے نماز پڑھی شب شہادت اور زینب نے بیٹھ کے نماز پڑھی قید خانے میں بس ہو گئی گفتگو رات آئی سب کو بلا کے وصیت کی کہ حسن تمہارے سردار ہیں سب کا ہاتھ حسن کے ہاتھ میں عباس کا ہاتھ حسین کا حسین عباس کو جدا نہ کرنا حسین عباس کو اپنا غلام سمجھ اب عباس تمہارے ساتھ رہے گا اور یہ کہہ کے علی نے آنکھیں بند کر لی سورہ احزاب کی تلاوت کی یہ سورہ احزاب کی میں نے آیت پڑھی یہ علی اس وقت پڑھ رہے تھے جب علی دنیا سے جا رہے تھے الذین یبلغون رسالات اللہ یخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ جو لوگ اللہ کی رسالتوں کو پہنچاتے ہیں وہ اللہ سے ڈرتے ہیں اللہ کے سوا کسی سے اور آنکھیں کھول کے ایک ایک کو دیکھو ایک ایک کو دیکھو آپ کا میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے کچھ وقت دیا اور ظاہر ہے کہ میں جب کبھی حسین ابن علی کا ذکر کرتا ہوں تو میں یہ کہتا ہوں کہ ہم پرسا دے رہے ہیں فاطمہ مگر آج تو پرسا رسول کو دینا اللہ کے رسول یہ وہی بھائی ہے جس کو سینے میں پالت وقت آیا بیٹی کو نزدیک بلایا زینب کے گلے میں ہاتھ ڈالا اور نزدیک کھینچ کے دیر تک بیٹی سے بات کی علی رخصت ہوئے نہ حسن نے پوچھا نہ حسین نے پوچھا نہ کسی نے پوچھا شہزادی باپ نے کیا کہا مگر یہ راز اس دن کھلا جب شام کے دربار میں جانے لگی اور جب آخری دروازہ آیا اس وقت تک تو اس شام سے جا رہی تھی دو جملے ام لیلا آؤ ام فروا آؤ گھبراؤ نہیں میں چل رہی ہوں سکینہ چلو آگا
کے بیمار کھپی ساتھ ہے مگر جب آخری دروازہ آیا اور دربار نظر پڑا کمر ساتھ کے بیگ عابدہ بیمار نے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا کھپی اممہ اب تک تو ہم کو سنبھال کے لا رہی تھی اب بیٹھ گئی کہا بیٹا بابا نے مرتے وقت کہا تھا زینب جب دربار میں جانا مجھے بلا لے زینب دلگیر ہے
شام کی تشہیر کا یہ جنازہ ہے علی کا ہائے بابا مر گیا ہے شبر و شبیر کا یہ جنازہ ہے علی کا یہ جنازہ ہے علی کا شاہ خیبر گیر کا یہ جنازہ ہے